इस वीडियो को देखने से कबल इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। वो अपने हाथ आए हुए एक कारआमद मुखबर को दूसरों के हवाले क्यों करेगा? गजाला खामोशी से वो सारी बातें सुन रही थी। मेरी वजाहत पर एक मीठी सी मुस्कुराहट के साथ बोली, अपने कर्नल जमाल दस्ती बनकर अपना दोहरा किरदार खूब निभाया हुआ है। मेजर बख्शी को अभी तक आप पर किसी किस्म का शुबा नहीं है। ये दोहरा किरदार ज्यादा देर तक नहीं चल सकेगा। अव्वल खान ने अपना फैसला सुना दिया। ओब्रायन पहले ये शुबा जाहिर कर चुका है कि कर्नल जमाल दस्ती के राब्ते में आने वाला हर शख्स मसाइब या मौत का निशाना क्यों बन जाता है। वो धनराज वाले किस्से को भी इसी रंग में देखेगा। फिर वो दोनों मुझ पर एतमाद क्यों कर रहे हैं? मैंने सवाल किया। वाकया ताज़ा है, अभी वो खुद को बचाने की फिक्र में है। ओब्रायन को यह ख्याल किसी भी वक्त आ सकता है। वो नई दिल्ली से मेजर बख्शी से राब्ता करेगा और पहिया उल्टा चल पड़ेगा। सुल्तान शाह ने वो फिक्रा दोहराया, यानी हमारे लिए मुश्किलात पैदा होनी शुरू हो जाए। हम सब में से ज्यादा मखदूज पोजीशन डैनी की है। बाहमी एतमाद का फायदा उठाकर वो किसी भी वक्त डैनी यानी कर्नल जमाल दस्ती पर कोई मोहलक वार कर सकता है। मेरे लिए अव्वल खान के वो अल्फाज किसी वजाहत के मोहताज नहीं। मैंने मेजर बख्शी को अपने यूनिट और रिटायरमेंट की तारीख के बारे में कुछ न बताकर उसके दिमाग में शक का पहला बीज बो दिया था। ओब्रायन की मंतक से सहारा पाकर वो बीज तनावर दरख्त का रूप धार सकता था। ऐसी सूरत में मेजर बख्शी मुझे कैद करके तशद्दुद के जरिए मेरी असलियत उगलवाने की कोशिश कर सकता था। तुम्हारे खदशात बेबुनियाद नहीं है। इससे पहले कि उसे होश आए हमें इसी एतमाद का फायदा उठाकर मेजर बख्शी को अगवा कर लेना चाहिए। मैंने कहा। वाह! सुल्तान शाह ने मेज पर हाथ मार कर भी तायद की। बड़ी नादिर तजवीज़ है। इस वक्त तुमने मेरे दिल की बात कही है। ऐसी कार्रवाई में बस एक ही खतरा पोशीदा था। मेजर बख्शी की कीमत अदा करके इन्हें ये यकीन हो जाता कि कर्नल जमाल दस्ती इनके हरीफ डैनी ही का एक खतरनाक रूप था। मैंने गिलास के जरिए जो फिंगरप्रिंट्स ओब्रायन तक पहुंचाए थे वो गुमराह कुन करार देकर मुस्तरद कर दिए जाते और कर्नल जमाल दस्ती के रूप में ही लिए हुए मेरे असल फिंगरप्रिंट्स अमेरिकी रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाते। यूं मेरी एक नाकाबिल तरतीब शनाख्त इनकी तहवील में चली जाती। वो खासा भयानक खतरा था, मगर मैं इसे जुबान पर नहीं लाया। वो मसला उठाया जाता तो मेरे तहफ़्फ़ुज़ की खातिर मेजर बख्शी के अगवा का मामला इल्तवा में पड़ जाता। मेरे लिए वो ताख़ीर भी इसी कदर खतरनाक थी। मेजर बख्शी और ओब्रायन को सोचने और आपस में मशवरा करने की मोहलत मिल जाती तो मेरी बेखबरी में बख्शी मुझे यरगमाल बना सकता था। अव्वल खान ने खतरनाक इम्कान की बरवक्त निशानदही की थी और वह इम्कान गजाला के एक तौसीफी फिक्रे से उभर कर यकायक सामने आया था। मेजर बख्शी के खिलाफ कदम उठाना जरूरी हो गया है, वीरा कह रही थी। वैसे भी अब सिर्फ वही मैदान में बाकी रह गया है। तुम्हारी क्या राय है? मैंने गजाला से पूछा। यह मसला तुम ही ने खड़ा किया है। गजाला के होठों से मुस्कुराहट रुखसत हो चुकी थी। दूसरों की बातें सुनकर उसके चेहरे का रंग उड़ गया था। उसने जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश करते हुए जवाब दिया, मैं भी सबके साथ हूँ, लेकिन यह देख लें कि आपको गजन न पहुंचे। बाजू के जख्म के कुछ असरात अब भी बाकी। कल शाम इससे बात होगी तो मैं कोशिश करूंगा कि वो मुझसे कहीं मिलने पर आमादा हो जाए। मैंने फैसला कुन लहजा में कहा। उसे कल ही यहाँ पहुंच जाना चाहिए। चंद सानियों के लिए अव्वल खान के दफ्तर में सकूत छा गया। किसी को मेरी तरफ से ऐसे आजलाना फैसले की तवक्का नहीं थी। वो मेरी सूरत देखते रह गए थे। इतनी उजलत मत करो। अव्वल खान ने नासिहाना लहजे में सकूत को तोड़ा। कल तक सोच लेते हैं, तय हो गया तो ये कदम परसों उठा लिया जाएगा। अब से कल तक हमारे पास 22 घंटे की मोहलत मौजूद है। किसी के जहन में कोई बात आती है तो इस पर मशवरा कर लेंगे। मुझे अफसोस हो रहा है कि मैंने अब तक उस खतरनाक पहलू पर क्यों ध्यान नहीं दिया था। शायद खतरे की अचानक निशानदही की वजह से तुम हैजान का शिकार हो गए। उसने कहा, तुम जानते हो कि मैं बदतरीन हालात में भी पुरसकून रह कर फैसले करता हूँ। मुश्किल यह है कि मेरे और मेजर बख्शी के दरमियान एतमाद ही वाहिद हथियार है जिसे हम एक दूसरे को आसानी से ज़िबा कर सकते हैं। मैंने मौका गंवा दिया और मेजर बख्शी ने इस हथियार के इस्तेमाल में पहल कर दी तो मैं बेबस और बेदस्तुपा होकर रह जाऊंगा। वह SSB का आदमी है, मेरे साथ जरा भी रो रायत नहीं करेगा। गजाला ने अचानक अपनी जगह छोड़ दी और रूहान सी आवाज में बोली, मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। जो फैसला होगा वो मुझे भी मंजूर होगा। सुल्तान शाह उसे पुकारता हुआ उसके पीछे लपका, लेकिन वो तकरीबन दौड़ती हुई कमरे से निकलकर बरामदे के जीने उतरती चली गई। देखा तुमने? वीरा ने मुलामत अमेज लहजे में मुझसे कहा। औरत का दिल इतना छोटा होता है, तुम्हें इसके सामने ऐसी भयानक मंजरकशी की क्या जरूरत थी? वो तुम्हारे चुंगल में आ गया तो तुम उसके साथ कौन सी रो राहत बरतोगे? इंग्लैंड में छोटे दिल वाली इसी औरत ने तुम्हारे आदमियों को तिगनी का नाच नचा दिया था। मैंने वीरा को माजी का वाकया याद दिलाते हुए कहा, औरत का दिल बहुत बड़ा होता है,
بس محبت اس میں ذرا گداز پیدا کر دیتی ہے۔ ان فکروں میں ویرا کے لیے ایک چوٹ بھی پنہاں تھی۔ دوسروں کی موجودگی کی وجہ سے وہ مجھے کوئی جواب نہ دے سکی، بس گھور کر رہ گئی۔ سلطان شاہ غزالہ کے پیچھے ایسا گیا کہ دیر تک واپس نہیں آیا تو اول خان نے ویرا کو بھی اسی طرف بھیج دیا۔ اس کا خیال تھا کہ ایک عورت ہی کسی جذباتی عورت کو بہتر انداز میں دلاسے دے سکتی ہے۔ اتفاق سے میسر آ جانے والے اس تخلیے کو نعمت سمجھتے ہوئے میں نے اول خان سے نئی مہم کے خدوخال پر ہم تبادلہ خیال شروع کر دیا۔ ہم دونوں کافی تاخیر سے دفتر سے نکلے۔ اپنے رہائشی کمروں کی طرف پہنچنے پر یہ دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی کہ ویرا اور سلطان شاہ کی دلجوئی کی وجہ سے غزالہ جذباتی صدمے کے اثرات سے بڑی حد تک نجات حاصل کر چکی تھی۔ بس اس کے چہرے پر تشویش کے سائے سے لہرا رہے تھے۔ میرے ارادوں کے پیچھے نظر کچھ نہ کچھ فکر مند ہونا اس کا حق تھا۔ کھانے اور میدان میں غزالہ کے ساتھ چہل قدمی کے دوران میں مجھے اس کو مزید سمجھانے کا موقع مل گیا۔ وہ متعدد خون ریز مارکوں میں میرے شانہ بشانہ شریک رہی تھی۔ اس روز ذرا سی بات پر اس کا دل بھر آنے پر مجھے حیرت ہوئی تھی۔ میرے بار بار کے استفسار پر بھی غزالہ مجھے کوئی معقول جواب نہیں دے سکی۔ شرمسار سی ہنسی کے ساتھ کبھی میرے بائیں بازو کے تیزی سے منتمل ہوتے ہوئے زخم کا حوالہ دیتی اور کبھی خون ریزی سے اپنے بڑھتے ہوئے خوف کا ذکر کرتی۔ اس رات وہ خوش تھی کہ اس بہانے اسے میرے ساتھ کچھ دیر تنہائی میں ٹہلنے اور باتیں کرنے کا موقع مل گیا تھا۔ میں اس پر پوری توجہ دے رہا تھا، لیکن میرے ذہن کے کسی گوشے میں ویرا بھی چھپی بیٹھی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں وہ دوبارہ اندھیرے کمرے میں چھپ کر حسرت سے ہماری نگرانی نہ کر رہی ہو۔ ہم میدان کے چکر لگا کر واپس لوٹے تو ویرا خوشگوار موڈ میں سلطان شاہ کے ساتھ رمی کھیل رہی تھی۔ اس رات میں نوشی کا موقع نہ ملنے کے سبب وہ بالکل نارمل تھی۔ رات میں نے گہری نیند سو کر پچھلے روز کا حساب برابر کر لیا۔ یہ بات میں پہلے بھی نوٹ کر چکا تھا کہ اسٹیشن 4 کے میدانی کمروں میں دریچوں اور کھڑکیوں پر کھنچے ہوئے پردوں سے چھن کر اندر آنے والی سورج کی تیز روشنی کے باعث وہاں دیر تک سوتے رہنا ممکن نہیں تھا۔ ویسے بھی وہاں رہنے والے سیر خیزی کے عادی تھے، مگر میں اس روز دیر تک سویا تھا۔ اول خان حسب دستور غائب تھا۔ سلطان شاہ میری نیند میں خلل انداز ہونے کی بجائے ویرا اور غزالہ کے ساتھ جا بیٹھا تھا۔ اپنے معمولات سے فارغ ہو کر میں بھی ان کی محفل میں شریک ہو گیا۔ ان کے درمیان تازہ خبروں پر تبادلہ خیال ہو رہا تھا۔ ناشتے کے دوران میں نے بھی اہم خبریں پڑھ ڈالی۔ شہر میں ہتھیاروں کی بھاری کھیپ کی ترسیل کے حوالے سے بھیشم داس کے اقبالی بیان اور تصاویر کو خصوصی اہمیت دی گئی تھی۔ سرخیوں میں دھن راج کے نام کے ساتھ اوبرائن کے بجائے ایک غیر ملکی سفارتی افسر کے ملوث ہونے کا ذکر موجود تھا۔ وہ تبدیلی شاید بعد میں کسی زرک افسر کے ایما پر کی گئی تھی، مگر میرے لیے یہ بات اطمینان کا باعث تھی کہ اوبرائن کے نام کے ساتھ جاری ہونے والا ابتدائی متن متعلقہ لوگوں تک پہنچ چکا تھا۔ ایک امکان یہ بھی تھا کہ امریکی سفارت خانے کے بروقت احتجاج کی وجہ سے اعلامیے کے اصل متن میں سے اوبرائن کا نام حذف کر کے متبادل الفاظ شامل کر دیے گئے ہوں۔ وشم کے ذریعے پس پردہ کرداروں کے سامنے آ جانے سے سب سے زیادہ نقصان دھنراج کے خاندان کو پہنچا تھا۔ کئی اخباروں نے عمر کوٹ میں اس خاندان کے اعزاز و اعتبار کے تعریفی حوالوں کے ساتھ دھنراج کو اپنے گھرانے کے لیے کلنک کا ٹیکہ قرار دیا تھا۔ گپ شپ کے دوران میں منتظر رہا کہ ان میں سے کوئی میجر بخشی کے مجوزہ اغوا کا ذکر چھڑے، لیکن کسی نے اس موضوع پر کوئی بات نہیں کی۔ تو میں نے فرض کر لیا کہ اول خان میرے بیدار ہونے سے پہلے انہیں اس بارے میں بریفنگ دے چکا تھا۔ میں نے اپنی طرف سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ ادھر ادھر کی باتوں میں وقت گزرتا رہا۔ مجھے بہت شدت سے اس شام کا انتظار تھا جو میجر بخشی کے لیے فیصلہ کن ثابت ہونے والی تھی۔ اس سے گفتگو کا خاکہ دھیرے دھیرے میرے ذہن میں ترتیب پا رہا تھا۔ سورج کے نصف النہار پر پہنچنے سے پہلے ویرا نے کچھ خریداری کے لیے چھاونی کے ایک قریبی بازار کی طرف جانے کا ارادہ ظاہر کیا تو سلطان شاہ اس کا ساتھ دینے پر آمادہ ہو گیا۔ غزالہ مجھ سے زبزب تھی۔ میں نے ویرا کو آنکھ سے اشارہ کیا تو وہ زبردستی اسے بھی اپنے ساتھ کھینچ کر لے گی۔ مجھے ڈر تھا کہ میرے ساتھ تنہائی میسر آتی غزالہ پر جذباتی ابال طاری ہو جائے گا اور میرے لیے اسے سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ رات کی چہل قدمی میں اس کے چہرے پر نمودار ہونے والا گہرا سکون صبح کے اجالے میں ایک مرتبہ پھر مفقود ہو چکا تھا۔ اول خان اس روز شاید اسٹیشن 4 پر ہی موجود تھا۔ دوپہر کو ہمارے ساتھ کھانے میں شریک ہو کر وہ دوبارہ واپس چلا گیا۔ 5 بجے ہم سب چائے نوشی کے لیے ایک مرتبہ پھر یکجا ہو چکے تھے۔ سنا ہے کہ تم میجر بخشی کو اٹھانے پر تل گئے ہو۔ پہاڑ جیسا دن گزر جانے کے بعد ویرا نے اس وقت پہلی بار اس بارے میں زبان کھولی۔ میں اس کا سبب کل ہی بتا چکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد بلی تھیلے سے باہر آ جائے گی۔ فرض کرو کہ وہ تم سے ملاقات پر آمادہ نہ ہوا تو تم کیا کرو گے؟ سلطان شاہ نے چائے کا ایک لمبا گھونٹ لے کر پوچھا۔ صبر اور مناسب ساعتوں کے انتظار کے سوا کیا کیا جا سکے گا؟ میں نے بے پرواہی سے کہا۔ اس وقت یہ ذکر مت کرو۔ اول خان نے انہیں ٹوک دیا، یعنی کہ یکسوئی کے ساتھ اپنا ذہن بنا دے تو اس کی کامیابی اور ناکامی کا بیشتر انحصار 6 بجے والی گفتگو پر ہی ہوگا۔ ویرت سر جھٹک کر زیر لب کچھ بڑبڑائی
الفاظ میرے کانوں تک نہیں پہنچ سکے، مگر غزالہ کی خفیف سی مسکراہٹ سے میں نے اندازہ لگا لیا کہ اس نے اول خان کی ہدایت پر کوئی نامناسب تبصرہ کیا تھا۔ 6 بجے سب اول خان کے دفتر میں موجود تھے۔ میں نے نمبر ملایا اور دوسری طرف سے میجر بخشی نے دوسری گھنٹی پر ریسیور اٹھا لیا۔ تم نے آج کے اخبارات تو دیکھ لیے ہوں گے؟ میں نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ گفتگو کی ابتدا کی۔ ان میں دل کھول کر سرخیاں لگائی گئی ہیں۔ یہ پرانی خبریں ہیں، میرے پاس تمہارے لیے ایک تازہ اور اچھی خبر موجود ہے۔ اس نے اپنے معمول سے ہٹ کر ایک نامکمل فکرہ کہا۔ میں خاموشی سے اس کے دوبارہ بولنے کا منتظر رہا۔ چند لمحوں کے سکوت کے بعد وہ پھر بولا، تم خاموش ہو، اس اطلاع سے تمہیں خوشی نہیں ہوئی؟ اچھی اور بری خبریں زندگی کا حصہ ہوتی ہیں۔ میں منتظر تھا کہ تم تمہید کے بغیر یہ خبر بھی سنا ڈالو گے، مگر آج تم کچھ لمبی گفتگو کے موڈ میں نظر آ رہے ہو۔ معاملات صاف ہو گئے ہیں، کانٹا لگا دو۔ اور ہاں، اگر تم تھوڑی دیر بعد کہیں مل سکو تو یہ گفتگو بہت مختصر بھی ہو سکتی ہے۔ ستاروں کی یاوری پر میں حیران رہ گیا۔ جو کچھ میرے ذہن میں تھا اس کی زبان پر آ گیا تھا۔ میرے لیے اسے بہتر موقع نہیں آ سکتا تھا۔ میں نے بے پرواہی سے پوچھا، کب اور کہاں ملنا چاہتے ہو؟ وہیں پرانی جگہ پر، 7 بجے تک کلب کے لان پر مل سکتے ہو۔ خالی ٹیکسی مل گئی تو شاید چند منٹ پہلے ہی پہنچ جاؤں۔ میں نے رسٹ واچ پر نگاہ ڈال کر کہا، ذرا سی تاخیر ہو جائے تو انتظار کر لینا، آج کی ملاقات بہت اہم اور ضروری ہے۔ میں تمہارا منتظر رہوں گا۔ ایجنڈا کیا ہوگا؟ میں نے اس کی بات پوری ہوتے ہی سوال داغ دیا۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں، آج کوئی متنازع بات نہیں ہوگی۔ مائکرو بگز وغیرہ کے معاملات ہیں، وہ ہلکی سی ہنسی کے ساتھ بولا۔ چاہو تو آ کر ٹیکسی کو رخصت کر دینا، واپسی پر میرا ڈرائیور تمہیں چھوڑ دے گا۔ شکریہ میجر، تمہاری یہ مہربانی مجھے مہنگی پڑ سکتی ہے۔ میں تمہاری گاڑی میں یا تمہارے ڈرائیور کے ساتھ کہیں بھی دیکھ لیا جانا پسند نہیں کروں گا، اور میری واپسی کی منزل تو تمہیں معلوم ہی ہے کہ کتنی ہی حساس ہے۔ ہر شخص چونک پڑے گا کہ ٹیکسیوں میں پھرنے والا کرنل جمال دستی آج کس کی گاڑی میں شہر سے واپس آیا ہے۔ بلا وجہ کہانیاں بن جائیں گی۔ تم بہت محتاط اور ذمہ دار آدمی ہو کرنل۔ اس کی ستائشی آواز ابھری۔ میری خواہش ہے کہ تم میرے ساتھ 2-4 ڈرنکس لے کر کھانا کھاؤ اور پھر واپس چلے جاؤ۔ کیا بات ہے، آج تم اتنے مہربان کیوں ہو رہے ہو؟ میں نے سنبھل کر پوچھا۔ اوہ، آئی ایم سوری کرنل۔ اس کا لہجہ بدل گیا۔ آؤ گے تو بات ہوگی۔ اس بار میجر بخشی نے مجھے کوئی سوال کرنے کا موقع دیے بغیر فون بند کر دیا۔ ہائی، وہ خود تم سے ملنا چاہ رہا ہے؟ میرے فارغ ہوتی سلطان شاہ نے بے اعتباری سے پوچھا۔ اب اس کے دن واقعی پورے ہو گئے ہیں؟ چہکنے کی ضرورت نہیں، میں نے اسے گھور کر کہا۔ پہلے پوری بات سن دو۔ اس سے ہونے والی مختصر سی گفتگو سن لینے کے بعد ویرا بولی، سلطان شاہ کو آنکھیں کیوں دکھا رہے تھے؟ وہ ٹھیک تو کہہ رہا ہے کہ مچھلی خود کانٹا نگلنے کے لیے بے چین ہے۔ آج کی گفتگو میں آپ نے اس کی ہلکی سی غیر معمولی ہنسی کا خاص طور سے ذکر کیا ہے۔ مجھے دال میں کچھ کالا معلوم ہو رہا ہے، غزالہ نے پرتشویش لہجہ میں کہا۔ اس میں شبہ نہیں کہ آج کی گفتگو کی بعض باتیں معمول سے ہٹی ہوئی ہیں، کھانے پینے اور گاڑی میں واپس بھجوانے کی پیشکش، مگر یہ اس کی خوشی کا باعث بھی تو ہو سکتا ہے۔ اول خان نے اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے کہا، اس کی نیت میں فطور ہوتا تو وہ تمہیں کلب جیسی بارونق جگہ پر ہرگز نہ بلاتا، کسی ویرانے کو ترجیح دیتا۔ کوئی کام توقع کے خلاف آسان ہو جائے تو اس میں اسی طرح کیڑے نظر آنے لگتے ہیں۔ ویرا نے برا سا منہ بنا کر تنقید۔ اوبرائن کے چلے جانے کے بعد وہ یہاں اکیلا رہ گیا تھا اور پریشان تھا۔ ہو سکتا ہے کہ اوبرائن سے بات ہو جانے کے بعد اس کے ذہن سے سارا بوجھ اتر گیا ہو۔ سلطان شاہ نے بھی ویرا کا ساتھ دیتے ہوئے کہا، ایسی حالت میں وہ بے فکر ہو سکتا ہے۔ سب کی باتیں سن رہے ہو؟ اول خان نے مجھ سے کہا، تم خود کیوں نہیں بولتے؟ اس سے براہ راست آپ کی گفتگو ہوتی رہی ہے۔ غزالہ بولی، ہم اس کی باتیں آپ کی زبانی سنتے ہیں، اس کے اصل لب و لہجے سے آپ نے کیا اندازہ لگایا ہے؟ میں تمہاری رائے سے 100% متفق ہوں، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا، پھر اول خان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ فون پر وہ حکمانہ لہجہ میں صرف مطلب کی بات کرتا ہے، مگر آج اس کا انداز بہت دوستانہ تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ مجھے پھسلا کر آج کی ملاقات کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہا ہو۔ اسے ظاہری طور پر تمہارے اوپر برتری ہے، وہ تمہیں کلب کی بجائے کہیں اور بھی بلا سکتا تھا۔ وہ جگہ کسی بھی ناخوشگوار کارروائی کے لیے بہت ناموزوں ہے۔ سارا انحصار اس بات پر ہے کہ اس کا پروگرام کیا ہے۔ وہ ہر قیمت پر میرے اوپر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرے گا یا پھر مفاہمانہ انداز میں اٹھا لے جانے کا فیصلہ کیے بیٹھا ہے۔ یہ باتیں اس سے ملنے کے بعد ہی واضح ہو سکیں گی۔ میرے لیے اتفاق تو قابل قبول نہیں ہے کہ یہاں ڈینی اسے اغوا کرنے کا مصمم ارادہ کیے بیٹھا ہے اور وہاں وہ ڈینی کے خلاف ایسا ہی منصوبہ بنا رہا ہے۔ ویرا نے بیزاری سے کہا، ہم دونوں ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، ایک سرے پر وہ قابض ہے اور دوسرا میرے پاس ہے۔ ہمارے کارڈز ایک دوسرے کے سامنے ہیں۔ اگر اسے مجھ پر کوئی شبہ ہو چکا ہے تو اسے بھی اسی فیصلے پر پہنچنا چاہیے تھا جو میں اس کے خلاف کیے بیٹھا ہوں۔ اول خان مجرمانہ انداز میں اپنی کرسی چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ تمہیں اس کے ارادوں پر شبہ ہو گیا تھا تو تمہیں اس سے مزید وقت لے لینا چاہیے تھا۔ تم جانے کا فیصلہ کر چکے ہو تو پھر وقت برباد مت کرو۔ تمہیں نئے چیلنج کے مقابلے کی تیاری بھی کرنی ہے۔ تم سب اس کی طرف سے بدگمان ہو چکے ہو تو میرا مخلصانہ مشورہ ہے
कि यह मुलाकात आज की बजाय कल पर टाल दो। वीरा ने पहली बार पूरी संजीदगी से वो राय दी। ये सीधा सीधा कट थ्रू गेम है। तुमसे कहीं भी जरा सी चूक हो गई तो वो बेरहमी से तुम्हारे ऊपर गालिब आ जाएगा। तैयारी और भरपूर तैयारी के बगैर जरा सी देर के नोटिस पर उसका सामना करके तुम गलत करोगे। मेरे होठों पर हल्की सी बेसाख्ता मुस्कुराहट आ गई और मैंने मानी खिज लहजे में उससे कहा, तुमको इल्म है कि मैं आजकल 2 किश्तियों का सवार हूं। यह फैसला हो जाना चाहिए कि आखिरकार मुझे किस किश्ती में रहकर सफर करना है। वो मेरी निजी जिंदगी पर वीरा के दबाव का जो मानी इशारा था, उसने मुझे घूरते हुए जवाब दिया, तुम्हारी किश्ती एक है और तुम डैनी। अव्वल खान ने तिलमिलाई हुई आवाज में वीरा की बात कर दी। मैं कह रहा हूं कि तैयारी करो और तुम वक्त बर्बाद किए जा रहे हो। यह वक्त तशबीहात और इस्तारों के इस्तेमाल का नहीं, अमल का है। तुम हालात की संगीनी को क्यों नजरअंदाज कर रहे हो? मैंने अपनी जगह छोड़ दी। अगर उसकी नीयत में फतूर है तो वो 10 बजे तक भी मेरा इंतजार करता रहेगा। तुम फिक्र मत करो, मैं एहतियाती तदाबीर इख्तियार किए बगैर यहाँ से कदम बाहर नहीं निकालूंगा। मेरे साथ आ। यह कहकर अव्वल खान तेजी से अपने दफ्तर की तरफ बढ़ गया। मैं खामोशी से उसके पीछे हो लिया। इन तीनों में से किसी ने हमारे पीछे आने की कोशिश नहीं की थी। अपने हरीफों से तवील और आसाब शिकन जेरी लड़ाइयों के बाद मुझे फैसला कुन घड़ी सामने नजर आ रही थी। देखना यह था कि इस दिन मेजर बख्शी के सितारे यावर थे। यह किस्मत मेरा साथ देने वाली थी। स्टेशन 4 पर हम चारों पर किसी किस्म की कोई पाबंदी आयद नहीं थी। हम जहां चाहते जा सकते थे, लेकिन दूसरों का तो खैर जिक्र ही गया। मैं खुद भी STF वालों के इस आर्जी पड़ाव को एक मैदान में बनी हुई चंद बैरकों से ज्यादा कोई अहमियत नहीं देता था। ले देकर बस इनका रेडियो कंट्रोल रूम ही इनका अहम तरीन मवासलाती शोबा था, जहां इनके शहर भर में फैले हुए कारिंदों की बाहमी गुफ्तगू और खुफिया पैगामात को मॉनिटर करके ताज़ा तरीन अंदाजे कायम किए जाते थे। एक बैरक के इसी वसी कमरे में वो ताकतवर लासिल्की ट्रांसमीटर और रिसीवर था, जिसके जरिए STF का दूसरे स्टेशनों से राब्ता इस्तवार रहता था। वो मवासलाती कमरा मेरा देखा भाला था। मुझे कभी गुमान तक नहीं हुआ था कि इन बैरकों में कोई कमरा रेडियो कंट्रोल रूम से ज्यादा अहम भी होगा। उस शाम अव्वल खान ने मेरी नई मुहिम के सिलसिले में जिन कमरों की मुझे सैर करवाई वो मेरे लिए अजूबों से कम नहीं थे। वहाँ बहुत सी ऐसी चीजें मौजूद थी जो हंगामी सूरत हाल में बहुत ज्यादा कारआमद साबित हो सकती थी। मलेर छावनी के इस दूर उफ्तादा इलाके की मतरूका बैरकों में मुकीम STF के सफ शिकनों को देखकर बारहा मेरे जहन में वो मिसरा गूंजा था, जिसमें सिपाही के लिए मोमन होने की ये खूबी बयान की गई है कि वक्त पड़ने पर उसे कुछ मुयस्सर न हो तो वो बेतेग भी लड़ता है। इन कमरों को देखने के बाद मुझे अंदाजा हो गया कि STF वाले इस वक्त भी ऐसे बेसरो सामा नहीं है। इनकी जंबील में सैकड़ों ऐसे चोबदे मौजूद थे जो हरीफ को मुतहय्यर कर सकते थे। मुझे मेजर बख्शी से बात की काफी देर हो चुकी थी। घड़ी की सुइयां 6 के बाद तेजी के साथ 7 बजने का ऐलान करने वाले नुक्तों की तरफ सफर कर रही थी। अव्वल खान मुस्तरिब हुआ जा रहा था, मगर मैं उसके आदमियों के मशवरे से अपने लिए काम की चीजें समेटने में मसरूफ था। तो बहुत वक्त ले रहे हो, 7 बजे हरगिज वहां नहीं पहुंच सकोगे। अव्वल खान ने पहलू बदलते हुए पुरतशवीश लहजे में कहा, मैं बस चंद मिनट दूंगा। तुम इस दौरान में दूसरों को ब्रीफिंग देकर मेरे लिए टैक्सी मंगवाओ। मैं यहां से खाली हाथ नहीं जाऊंगा। मैंने उसे अपना फैसला सुना दिया। वो कदरे बरहमी के अंदाज में वहां से निकल गया। वक्त के ज़िया के सिलसिले में इख्तलाफ के बावजूद वो मेरे मशवरे की अफादियत से इनकार नहीं कर सकता था। वो अपना काम करने निकल गया था और मैं तेजी से अपना काम निपटा रहा था। वक्त और कामों की वो तकसीम कारगर रही। मैं अपनी मसरूफियात से फारिग होकर बाहर निकला तो अव्वल खान मेरी रवानगी का बंदोबस्त मुकम्मल कर चुका था। क्लब में अहम तरीन दिफाई पोजीशन संभालने वाली हरावल पार्टी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो चुकी थी। मुझे ले जाने वाली फरसूदा टैक्सी में STF का एक तजर्बेकार एहलकार ड्राइविंग सीट पर विराजमान था। टैक्सी के पीछे STF के सरकारी, नीम सरकारी या शायद गैर सरकारी जीप खड़ी हुई थी, जिसमें ड्राइवर समेत 6 मुसल्लह अफराद मौजूद थे। इतनी तैयारियां किस मार्के के लिए की जा रही हैं? मैंने दफातर से बाहर आने के बाद कदरे इस्तजाइया अंदाज में अव्वल खान से पूछा। वो तुम्हें घेरने के चक्कर में है, तुम उसके फिराक में हो। कुछ न कुछ तैयारियां तो होनी ही चाहिए थी। वो आसानी से तुम पर हाथ नहीं डाल सकेगा। तुमने इन लोगों को इनका रोल समझा दिया होगा? मैंने पूछा। तुम बेफिक्र हो, इनमें से कोई भी जरूरत पेश आने से पहले तुम्हारे और बख्शी के दरमियान कोई दखल अंदाजी नहीं करेगा। गजाला भी अपने साथियों समेत वहां आ गई थी। उसके चेहरे पर तशवीश की परेशानियां लहरा रही थी। मेरी बात मानो तो अकेले ना जाओ, वीरा ने आखिरी लम्हात पर इसरार किया। मुझे अपने साथ ले चलो, तुम आसानी से मुझे अपनी गर्लफ्रेंड के तौर पर मुतारफ करा सकते हो। मैं बेसाख्ता हंस पड़ा। अगर उसे मेरे ऊपर शुबा हो चुका है तो सफेद फम गर्लफ्रेंड उसे मजीद शुबहात में डाल देगी। फिलहाल तुम्हारा पर्दे में रहना ही मुनासिब रहेगा। मैं रुपोशी और पर्दे की जिंदगी से अब बेजार हो चुकी हूँ।